बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर, मैं हूं मुर्तज़ा डार। नाज़रीन, आज आपको ईरान के हवाले से 3 अहम खबरें बतानी और तीनों खबरें इंतहाई अहम हैं। पहली खबर यह है कि एक लीक्ड ऑडियो टेप चल रही है फॉरेन मिनिस्टर ऑफ ईरान जवाद ज़रीफ साहब की, और उस हवाले से मुमकिन आपने कोई ख़बर सुनी हो कि ये जो लीक्ड ऑडियो है उसको लेके काफ़ी ज़्यादा ईरान के अपने अंदर मसला चल रहा है, और ईरान से बाहर जो ईरान के साथ जिनकी दोस्ती है या दुश्मनी है उन ममालिक के दरमियान भी खासी तशवीश पाई जा रही है। मामला ये है कि अभी लेटेस्ट जो न्यूज़ है, जवाद ज़रीफ साहब ने माफ़ी मांग ली है जनरल कासिम सुलेमानी की फ़ैमिली से, और जवाद ज़रीफ साहब ने ईरानी जो लोग हैं उनसे भी माफ़ी मांगी। दूसरी चीज़ ये कि आयतुल्ला अली ख़ामनाई साहब ने जवाद ज़रीफ के इस हरकत, इस बयान और इस चीज़ की वजह से एक अहम बयान भी दिया है, और वो बयान उन्होंने ये दिया है कि जब तक हमारे लीडरान इस किस्म की गैर ज़िम्मेदाराना हरकतें करते रहेंगे तब तक ईरान अपने पैरों पे नहीं खड़ा हो पाएगा। और उन्होंने इस चीज़ को सख्त कंडेम किया है, इसकी नफ़ी की है और इसको नापसंद किया है। अब वो चीज़ क्या है, अब वो वाक़या क्या है, मैं उसकी डिटेल में जाता हूँ। सुलेमानी इल्ज़ामन हम नज़र न। पहली तो चीज़ ये कि फ़ॉरेन मिनिस्टर जवाद ज़रीफ की एक ऑडियो टेप रिलीज़ हो जाती है 7 घंटे पे उनका कोई, खैर ये टेप थी, उसका ख़ुलासा उसकी मुख्तसर मैं आपको कुछ पॉइंट्स बता देता हूँ जिसकी वजह से ले दे हो रही है। पहली चीज़ थी वो ये कहते हैं कि जनरल कासिम सुलेमानी जो थे वो JCPOA यानी ईरान का जो जौहरी हथियारों का मुआहदा था उसकी डील नहीं करना चाहते थे 2015 में, जो ओबामा एडमिनिस्ट्रेशन करना चाहती थी, और वो बिलाखिर हो गई थी। लेकिन उसके बहुत बड़े अपोज़र वो थे और उन्होंने रशिया के साथ मिलकर कुछ ऐसी हरकत और सकनात, ऐसी पॉलिसी प्लानिंग की थी कि ये डील ना हो सके। सो पहली गलती उन्होंने ये की थी, वो ये चाहते थे, जबकि ईरान के अंदर अमन आना, तरक्की करना, काम करना और उसका फलना फूलना और अमेरिका के साथ मुआहदा करना ईरानियों के लिए अच्छा था। दूसरा उन्होंने एलिगेशन ये लगाया कि जो कुद्स फोर्स थी, उनकी जो आर्मी थी, वो ऑपरेट कर रही थी ऐसी बहुत सारी जगहों के ऊपर जहाँ पे उसको ऑपरेट करना नहीं बनता था। मिसाल के तौर पर उन्होंने सीरिया का जिक्र किया। उन्होंने कहा कि सीरिया में प्रॉक्सी जंगें लड़ रहे हैं और उन प्रॉक्सी जंगों में ज़्यादा हथियार, असला चाहिए होता है। बहुत सारा असला, बहुत सारे हथियार जो है वो सीरियंस को दिए जाते थे बज़रिया ईरान एयर, जो वहाँ की लोकल कमर्शियल जहाज़ों की एयरलाइन है, उसमें असला एक जगह से दूसरी जगह यानी तेहरान से एक्सपोर्ट किया जाता था सीरिया के अंदर, और उन इंसर्जेंट्स को दिया जाता था कि वो दुश्मनों के ख़िलाफ़ लड़ें। ये उनको नहीं करना चाहिए था। तीसरा वो ये कहते हैं कि कुद्स फोर्स जो है वो बहुत ज़्यादा ताकतवर है, और उसकी ताकत इतनी ज़्यादा है कि वो फॉरेन पॉलिसी ईरान की ड्राइव वही करती है, मैं नहीं करता। उनका ये कहना था कि मैंने किसी किस्म की, मेरा कोई अमल दखल नहीं, कहते मेरी ज़ीरो इंटरफेरेंस है, सारी यही करते हैं। यानी इससे पहले जनरल साहब थे तो जनरल साहब ये सारी चीज़ें जनरल कासिम सुलेमानी करते थे और उन्हीं के हाथ में सारा कंट्रोल था, तो हम तो बेबस हैं, यानी हम पपेट हैं। ये उन्होंने तीसरा इल्ज़ाम लगाया। चौथा इल्ज़ाम वो लगाते हैं कि ये रशिया के साथ दोस्ती करने के बहुत ख्वाह थे, एलाए थे उसके, जबकि उसका मकसद ये था कि आप अमेरिका को टफ़ टाइम देंगे, जबकि अमेरिका को टफ़ टाइम देने की हम पोजीशन से निकलना चाह रहे थे। हम ये चाहते थे कि इक्वल बुनियादों पे दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात आगे बढ़ें। बहरहाल उनका ख़्याल ये था कि जनरल कासिम सुलेमानी जो हैं दैट वाज वन ऑफ द मेन प्रॉब्लम्स विद इन ईरान, और उनका ख़्याल ये था कि इसके पीछे उनके अपने कुछ ऑब्जेक्टिव्स थे, या उनके पीछे वो ऑब्जेक्टिव्स थे जो ईरान के लिए फेवरेबल नहीं थे। उनके इस बयान और उनकी स्टेटमेंट के बाद उनकी फैमिली का और उनके चाहने वालों का और उनके फॉलोअर्स का सेंटिमेंट यकीनन बहुत ज़्यादा हर्ट हुआ। इसी वजह से उनको उनकी फैमिली से, उनके सपोर्टर्स से माफ़ी मांगना पड़ी जवाद ज़रीफ को, और इसी वजह से आयतुल्ला अली ख़ामनाई साहब को बयान देना पड़ा, और ये भी चीज़ बावर कराई उन्होंने कि इसका इंटरनेशनल दुनिया के अंदर क्या इम्पैक्ट है, अमेरिका इस चीज़ को किस तरह एक्सप्लॉइट करेगा और वो किस तरह जस्टिफाई करेगा कि उन्होंने क्यों मारा इनको। बम हमले के अंदर जब उन्होंने अटैक किया बगदाद के अंदर, ये थे जब इनके ऊपर मिसाइल दागे गए, तो इनकी जो शहादत है वो यकीनन इसको लेजिटिमाइज़ करे और कहेगा कि जी हमने तो बिल्कुल ठीक किया था। और उस आपकी ये मिसाल देख लीजिए कि इनके फॉरेन मिनिस्टर ये कह रहे हैं। बहरहाल दूसरी जो आज इंतहाई अहम ख़बर है वो है वियना टॉक्स के हवाले से। जैसा कि मैंने आपसे इससे पहले कुछ वीडियोज़ में जिक्र किया था कि वियना के अंदर टॉक्स जारी हैं, और वो टॉक्स इसलिए जारी हैं ताकि अमन हो सके
ایران اور دنیا کی بڑی طاقتوں کے درمیان JCPOA معاہدہ 2018 میں یک طرفہ طور پہ ٹرمپ توڑ چکے تھے، 2015 میں اوباما یہ کر کے گئے تھے، اس معاہدے توڑے جانے کے بعد سینکشنز لگ گئی، پابندی لگی، ایران کے حالات برے ہو گئے، مشکلات آ گئی، لیکن ایرانی ڈٹے رہے اور انہوں نے اپنا پلان بنایا اور اپنی کوشش کی اور اس میں کافی حد تک کامیاب ہو چکے ہیں۔ لیکن ایونچولی جب آپ کی سپلائی بحال ہوتی ہے تو آپ یقیناً پھلتے اور پھولتے ہیں۔ ایرانیوں نے یہی طے کیا، امریکیوں نے یہی طے کیا، ورلڈ پاورز نے یہی طے کیا کہ دھونس دھاک اور میکسیمم پریشر کی کیمپین دنیا بھر کے اندر فیل ہو چکی ہے، ایران کے اوپر فیل ہو چکی ہے۔ ہم بیٹھتے ہیں اور بات کرتے ہیں اور مسئلے کا حل نکالتے ہیں، جو نئی بائیڈن ایڈمنسٹریشن کرنا چاہ رہی ہے، اور بائیڈن ایڈمنسٹریشن اس لیے کرنا چاہ رہی ہے تاکہ وہ چائنا کو بھی آڑے ہاتھوں لے سکے۔ اس کے حوالے سے بھی ہماری ایک ویڈیو ویسے موجود ہے۔ بہرحال خبر یہ آتی ہے سامنے، ایران کا اسٹیٹ ٹی وی یہ خبر دیتا ہے کہ پریزنر سواپ ہونے لگا ہے، یعنی قیدیوں کا تبادلہ ہونے لگا ہے۔ ایران امریکی قیدیوں کو ریلیز کرنے لگے اور اس کے بدلے میں امریکہ ایرانی قیدیوں کو ریلیز بھی کرے گا اور $7 بلین کی اس کے اوپر جو سینکشنز لگی ہیں، جو اکاؤنٹس اس کے فریز ہیں، اس کو انفریز کرے گا۔ یہ ایران کا اسٹیٹ ٹیلی ویژن اس چیز کو رن کرتا ہے۔ امریکہ فوراً اس چیز کو ڈینائی کر دیتا ہے، کہتا ہے جی ایسی تو کوئی بات ہی نہیں ہوئی، ایسا کوئی ذکر ہی نہیں ہوا۔ اور جو ہماری اطلاعات ہیں، جو ہماری انڈرسٹینڈنگ، جو ہمارے سورسز ہمیں چیز بتاتے ہیں کہ یہ چیز امریکہ کو ناپسند آئی، اور یہ تب ناپسند آئی جب امریکہ کو ریٹیلیشن ود ان امریکہ یا ود ان امریکن تھنک ٹینکس ملی کہ جی آپ کس قسم کے یہ ڈیلز کر رہے ہیں، کہ دنیا بھر کے اندر امریکہ کا امیج بہت زیادہ ڈاؤن ہو رہا ہے کہ آپ ایرانی قیدی چھوڑے ہیں اور اپنے قیدی ان سے لے رہے اور ان کے اکاؤنٹس انفریز کر رہے ہیں۔ ان قیدیوں میں جو امریکی قیدی تھے، میں آپ کو نام بتاتا ہوں، ایک ہیں جی باقر نمازی، ایک ہیں سائمک نمازی، اور تیسرے ہیں مراد تہباز، اور چوتھے تھے عماد شرگئی۔ یہ 4 امریکی ہیں اور یہ 4 امریکی ایران کی قید کے اندر ہیں اور یہ امریکہ کے لیے کام کرتے ہیں۔ ان کی ریلیز کیے جانے کے حوالے سے یہ خبر سامنے آئی تھی۔ بہرحال اس کو اس نے ڈینائی کر دیا ہے۔ تیسری آج اہم خبر جس کے اوپر ہم بات کر رہے ہیں وہ ایران اور سعودی عرب کے درمیان ہونے والی بہت اہم اور بڑی ڈیولپمنٹس ہیں۔ وہ ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ ایران اور سعودی عرب ان قریب آپ دیکھیں گے کہ دونوں بہت ایلائے اور اچھے ایلائے کے طور پہ اس ریجن کے اندر سے نکلیں گے۔ ویسے ہی بڑی ایک نہ سمجھ آنے والی چیز لگتی ہے، لیکن اس کے اوپر ہی ابھی اسپیسیفکلی کام ہو رہا ہے۔ ایران اور سعودی عرب کے تعلقات کس خرابی کا شکار رہے، اس کے حوالے سے ہم نے بہت ساری ویڈیوز کی ہیں، اس کی تاریخ کے حوالے سے ہم نے بہت ساری ویڈیوز کی ہیں۔ آپ اس کی ڈیٹیل پہ چاہیں لنکس پہ کلک کریں تو آپ کو سمجھ آئے گا کہ کس قسم کا تعلق تھا ان دونوں ممالک کے درمیان اور اب کس قسم کا ہے۔ بہرحال اب سے کچھ سال قبل 2016 کے اندر جب سعودیوں کو یہ ڈر پڑتا ہے کہ جی سعودی عرب کے اندر انقلاب برپا ہونے والا ہے اسی قسم کا جس طرح باقی عرب ممالک کے اندر ہوا ہے، تو وہ پکڑ دھکڑ کا سلسلہ شروع کرتے ہیں اور اس کے اندر جو شیعہ رہنما ہوتے ہیں اور شیعہ جو کمیونٹی ہوتی ہے اس کے اوپر خاصا سعودی عرب کے اندر گھیرا تنگ کیا جاتا ہے۔ شیخ نمر النمر کی شہادت کے بعد 2016 سے آن پر ایران کے اور سعودی عرب کے تعلقات خاصے خراب ہو جاتے ہیں، پراکسی وارز دونوں ممالک کے درمیان چلتی رہتی ہیں۔ محمد بن سلمان جو پرنس ہیں سعودی عرب کے، ان کا بھی حال ہی میں انہوں نے ایک انٹرویو دیا پرائیویٹ ٹیلی ویژن کو اور ان کا ایک بیان سامنے آتا ہے جس کے اندر وہ کہتے ہیں کہ ایران ہمارا ہمسایہ ملک ہے اور ہم اس سے اچھے تعلقات کے خواہاں ہیں، اور ساتھ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ ہم نہیں چاہتے کہ ایران اس قسم کی انسرجنسیز کرے، پراکسی وارز لڑے، وہ ہمارا دوست ہے، ہمارا بھائی ہے، ہماری بہت ساری چیزیں آپس میں ملتی ہیں اور ہمارے بڑے اچھے تعلقات بھی رہیں، تو ہمیں اچھے تعلقات کو آگے لے کر چلنا چاہیے اور بڑھنا چاہیے۔ اور ایران کی جانب سے ایسا کوئی بٹرنگ اسٹیٹمنٹ یا ایسا بٹرنگ بیان تو نہیں آتا، لیکن ایران بھی سعودی عرب کے ساتھ تعلقات کی بہتری چاہتا ہے۔ جنوری 2021 سے دونوں ممالک کے درمیان خفیہ اور باضابطہ ملاقاتوں کا سلسلہ جاری ہے۔ ان ملاقاتوں کا ایک ہی مقصد ہے اور وہ مقصد یہ ہے کہ ایران اور سعودی عرب دونوں کے درمیان امن ہو، پراکسی وار جو ساتھ ساتھ ابھی بھی جاری ہے اس کا خاتمہ ہو۔ اور اس کی جو گرینڈر ریزن ہے، جو بڑی ریزن ہے، وہ یہ ہے کہ امریکہ یہ چاہتا ہے کہ اب وہ جتنے اپنے دشمن اور دنیا کے اندر جتنے مسئلے اور بکھیرے تھے نا، وہ ان کو سمیٹے اور سمیٹ کے ان کے آپسی تعلقات کو کسی طرح فار دا ٹائم بینگ روک دے، کیونکہ اس حوالے سے ہمارا یہ نیریٹو ہے، اس حوالے سے ہماری ویڈیوز بھی موجود ہیں کہ امریکہ یہ اس لیے کرنا چاہتا ہے کہ وہ صرف چائنا کو ایلینیٹ کرنا چاہتا ہے، چائنا کے جتنے دوست ہیں ان کی دشمنیاں ختم کرنا چاہتا ہے اپنے ساتھ یا کسی اور کے ساتھ، اور چائنا کے جتنے دشمن ہیں ان کو اپنا دوست بنانا چاہتا ہے۔ بہرحال اس حوالے سے ہم آپ کو مزید ویڈیوز میں اپڈیٹ رکھتے رہیں گے۔ اب تک اتنا ہی، اللہ حافظ۔